السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن شاء الله آج ہم آیت نمبر 20 سے آگے پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. ثم اماتہ فاقبرہ. ثم پھر اماتہ موت دی ہو اس کو ف پھر اقبرہ قبر میں دفن کیا ہو اس کو پھر اس کو موت دی پھر قبر میں دفن کرایا. موت بھی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. جیسے اگر انسان مرے نہ، اسپیشلی وہ مریض جو سالوں کوما میں رہتے ہیں اور ان کو موت نہیں آئے، تو وہ کس قدر دوسروں کے لیے باعث اذیت بن جاتے ہیں. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بندے کو موت دینا اور موت کے ذریعے دنیا کے غموں سے نجات پا جانا، یہ بھی اس کی ایک رحمت ہے. پھر اس نے اس کو قبر میں رکھا تاکہ انسان کا احترام برقرار رہے. مرنے کے بعد قبر نصیب ہونا یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. اگر اس کو زمین کے اوپر چھوڑ دیا جائے تو جانور کھا جائیں، گل سڑ جائے، کیڑے پڑ جائیں. ثم اذا شاء انشره. ثم پھر اذا جب شاء وہ چاہے گا، انشره دوبارہ اٹھا کھڑا کرے گا ہو اس کو. پھر جب وہ چاہے گا اس کو اٹھا کھڑا کرے گا. انشره کا لفظ نشرہ سے ہے. نشر کرنے کا مطلب ہوتا ہے پھیلانا. کس لیے اٹھا کر سب کو میدان حشر میں پھیلا دے گا؟ تاکہ حساب کتاب ہو، جزا سزا ملے. تو بات یہ ہے کہ انسان کو دراصل اپنی ذات پر توجہ کرنے کی دعوت دی جا رہی ہے. انسان اپنی حقیقت کو تو معلوم کرے اور پھر دیکھے کہ اس پر اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے احسان کیے. اگر انسان اللہ کے احسان کو دیکھے تو کبھی ناشکری نہیں کرے. یہاں پر اللہ تعالیٰ کے احسانوں کی یاد دہانی کروائی جا رہی ہے کہ دیکھو تم بنے کہاں سے ہو، کیسے گندے پانی سے کیسی خوبصورت شکل تمہاری نکالی، حالانکہ پانی پر کوئی پینٹ نہیں کر سکتا. یہ بہت حیرانی کی بات ہے کہ پانی ایک لکوڈ چیز ہے اور اس لکوڈ سے ہڈیوں والا، ایک جان والا، مسلس والا انسان بن کے نکلا. تو کس نے اس کو اس اسٹیج پہ ڈالا؟ اللہ تعالیٰ نے پورے اندازے کے ساتھ بنایا ہے انسان کو. کتنے ہاتھ ہوں گے، کتنے پیر ہوں گے، کتنی ہڈیاں ہوں گی. پھر دنیا میں کام کاج کے لیے راستے آسان کیے اور اس کی ہدایت کے راستے آسان کیے. پھر ایک وقت آیا، اس کی موت آئی اور موت کے بعد قبر جیسی چیز اس کو دی. پھر اس کا حساب ہوگا اور اگر حساب میں کامیاب ہوا تو جنت جیسی چیز بھی ملے گی. ان ساری نعمتوں کے ہوتے ہوئے انسان کا حق نہیں پہنچتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرے. کلا لما یقضی ما امرہ. کلا ہرگز نہیں، لما ابھی تک نہیں، یقضی پورا کیا، ما جو امرہ حکم دیا ہو اسے، نہیں اس نے پورا کیا جو اس نے اس کو حکم دیا تھا. یعنی ہرگز نہیں، اس نے وہ پورا ہی نہیں کیا جو اس نے اسے پورا کرنے کے لیے کہا تھا. جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اگر انسان اس کی قدر نہیں کرتا تو یہ سب اس کی ناشکری ہے. پھر انسان کی تخلیق کے بعد جو کچھ انسان کے کھانے پینے کا سامان ہے، اس کی طرف توجہ دلائی گئی کہ اگر شکر گزار ہونا ہے تو ان نعمتوں کو دیکھو. کیا؟ فلينظر الانسان الى طعامه. ف بس لينظر چاہیے کہ دیکھے، الانسان انسان،
إلى طرف طعامي کھانے ہی اپنے کے. تو انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے کی طرف نظر کرے. انسان کو اپنے کھانے پینے کا سامان دیکھنا چاہیے. وہ لقمہ جو منہ میں لے کے جاتے ہیں اسے ٹھہر کر سوچنا چاہیے، یہ کھانا آیا کہاں سے؟ اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا، اَنَّا بے شک ہم نے ہی، صَبَبْنَا ہم نے ڈالا اوپر سے، الْمَاءَ پانی، صَبَّا گرتا ہوا برستا ہوا، کہ بے شک ہم نے ڈالا تھا یا اندیلا تھا. صَبَّا ہوتا ہے اندیلنا اور بھرپور طریقے سے پانی ڈالنا. کہاں سے انڈیلا تھا پانی؟ بادلوں سے، یعنی ہم نے کس طرح بادلوں سے پانی انڈیلا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بہت شکر کرنے والے لوگوں میں شمار کرے اور ہر طریقے کی ناشکری سے بچائے. آمین. اب میں انشاءاللہ ان الفاظ کو عربی میں پڑھوں گی اور آپ انہیں اردو میں ریوائز کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم امات ہو فأقبر هو ثم إذا شاء أنشر هو كلا لما يقضي ما أمر هو ف لينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا. جزاك الله خيرا كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقضي ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا.